بسم الله الرحمن الرحيم. بارك وتعالى إنه لكتاب كريم في إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. صدق الله العظيم. عزیز دوستو اور پیارے ساتھیو، اللہ تعالیٰ کا بے انتہا احسان و فضل و شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو ایک بہت ہی اہم اور بہت ہی اہمیت والی کتاب کے تعلق سے سننے کے لیے اس مبارک مجلس میں جمع کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو دین کے علم سے آراستہ کریں، ہم اور آپ کو دین کا فہم دے، دین کی سمجھ دے، دین کی سوچ دے، اس کی کتاب سمجھنے کی توفیق بخشے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سمجھنے کی کوشش توفیق بخشے. آمین یا رب العالمین. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں، من یرید اللہ به خیرا يفقهه في الدين خيركم من تعلم القرآن وعلمه. اللہ تعالیٰ اگر کسی بندے سے خیر کا ارادہ کرتا ہے، اچھائی چاہتا ہے، کسی بھی بندے کے تعلق سے اچھائی چاہتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اسے دین کی سمجھ دیتا ہے، دین کے باتیں اسے سمجھا دیتا ہے، دین کی خواہش اور دین کی محبت اس کے دل میں ڈال دیتا ہے. کب؟ جب کسی بندے سے وہ محبت کرنے لگتا ہے، اسے اچھا سوچ لے. اگر کسی سے اللہ تعالیٰ برائی کا ارادہ کرے تو اللہ تعالیٰ اسے دین کی توفیق نہیں دیتا. اللہ تعالیٰ کے ارادے دو قسم کے ہیں، ایک ہے ارادہ کونیہ، ایک ہے ارادہ شرعیہ. ارادہ کونیہ اچھے اور خیر سب کے لیے ہے، ارادہ شرعیہ صرف خیر کے لیے ہے. تو اللہ تعالیٰ اگر کسی بندے کے ساتھ ارادہ شرعیہ کر لے، یعنی اچھائی کا ارادہ کر لے، تو اسے دین کی سمجھ دیتا ہے، دین کی سمجھ دیتا ہے. الانبیاء، العلماء، ورثۃ الانبیاء، یہ جو علماء ہوتے ہیں دین کے تعلق سے جانتے ہیں، یہ انبیاء کے وارثین ہوتے ہیں. جب آدمی مر جاتا ہے تو وراثت میں کیا چھوڑ جاتا ہے؟ مال نہیں، فلیٹس، بنگلے، کار، بینک بیلنس، یا تو پھر قرض چھوڑ کے جاتا ہے، آنے والے قرض پھیڑے. یہ ہم لوگوں کی وراثت ہے، لیکن انبیاء کی وراثت کیا ہے؟ کہ وہ علم چھوڑ کر جاتے ہیں، دین کے تعلق سے معلومات، دین کے تعلق سے علم چھوڑ کر جاتے ہیں. جو کوئی بھی وہ علم حاصل کر لے وہ نبی کا وارث بن جاتا ہے، جو کوئی بھی وہ علم حاصل کر لے وہ نبی کا وارث بن جاتا ہے. اگر آدمی کسی نبی کا وارث بن جائے، اور خاص طور پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وارث بن جائے، تو یہ آدمی کیسے جہنم کو جائے گا؟ ہرگز نہیں. اسی لیے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے کہ وہ مدینہ کے سڑکوں میں گزرتے ہیں اور لوگوں کو دیکھ کر کہتے ہیں کہ لوگوں تم لوگ ادھر کیا کر رہے ہو؟ ادھر وراثت بٹی رہی ہے، ادھر وراثت بانٹی جا رہی ہے، اور آپ ادھر کیا کر رہے ہو؟ لوگ دوڑ کر جاتے ہیں، واپس آ کر کہتے ہیں کہ ادھر کوئی کچھ بانٹ نہیں رہا ہے. تو جواب میں کہتے ہیں، کیا آپ نے نہیں دیکھا ادھر علمی حلقے؟ کیا ادھر نہیں دیکھا کہ لوگ دینی تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور استاد ان کو دینی تعلیم سکھا رہے ہیں؟ یہی ہے انبیاء کی وراثت، یہی ہے اصل میں وراثت. تو دین کی سوچ، دین کا علم، کتاب اللہ کا سمجھ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کا فہم، یہ سب میرے دوستوں صرف اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو دیتا ہے جن کو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے. آپ اگر اس مجلس میں آئے ہیں، اس کورس میں داخلہ لیے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ خیر کا ارادہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو دین کا علم سکھائیں. آج دنیا میں کئی مجالس لگتے ہیں، مختلف قسم کے مجالس لگتے ہیں، لیکن یہاں پر تعلیم نہیں ہوتی.
دین کی تعلیم نہیں ہوتی، تقاریر ہوتے ہیں، دینی تقاریر ہوتے ہیں یا پھر دنیاوی مدارس لگتے ہیں، لیکن ادھر باقاعدہ تعلیم نہیں ہوتی. یہ کورس، یہ مجلس جس میں آپ بیٹھے ہیں، یہاں پر تعلیم ہوگی، یہ درس ہے، تقریر نہیں ہے. یہ شروع میں سمجھ لیجیے آپ، یہ جو آپ مجلس میں بیٹھے ہیں یہ ہے درس. درس کا مطلب کیا ہے؟ آپ کو ادھر جو بھی کہا جائے گا آپ اسے غور سے سنیں اور اسے سمجھیں، نہیں سمجھ میں آنے پر پوچھیں. ہفتے واری جو بیانات ہوتے ہیں، تقاریر ہوتے ہیں، اس میں آپ بیٹھتے ہیں اور سنانے والے قصے سناتے ہیں، بالکل معمولی باتیں سناتے ہیں جسے آپ بڑے محظوظ ہو کر سنتے ہیں اور اس کے بعد چلے جاتے ہیں. لیکن یہ مجلس ایسی نہیں ہے. یہ جو مجلس جس میں آپ بیٹھے ہیں یہ علمی مجلس ہے، یہاں پر تعلیم دی جاتی ہے، بات کو سمجھنا چاہیے، بات کو سمجھنا چاہیے. جیسے آپ سکولز کالجز میں سبجیکٹ پڑھتے ہیں، اس طریقے کا ایک سبجیکٹ ہے جو آپ کو ادھر پڑھایا جا رہا ہے. تو آپ ادھر کیا کریں، کوشش کیا کریں، اسے سمجھیں. اسی لیے آپ کو ایک پیپر دیا گیا ہے، یہ پیپر لپٹ کے پیکٹ میں رکھ لے کے نہیں، یہ پیپر جو ہے اس میں آپ کو لکھنا ہے. عام طور پر ہم جب کورس چلاتے ہیں میٹیریل دیتے ہیں، لیکن میٹیریل کیا ہوتا ہے، آدمی لے کر جا کر گھر میں رکھتا ہے نا، بس اس کے بعد حرام اٹھایا تو نہیں اٹھاتا، ہو ایسے ہی پڑا رہتا. تو اس لیے ہم نے اس بار کیا سوچا، بولا کہ نہیں آپ کو لکھنا ہے، اب کورس میں آپ لکھیں گے، ہم آپ کو سمجھائیں گے، آپ جو سمجھ لیے ہیں اسے آپ اس پیپر میں لکھیں ضرور. جو زیادہ لکھے گا انشاءاللہ کورس کے آخری میں اسے پرائز جی. سب کے پیپر ہم لیں گے اور کورس کے آخری میں دیکھیں گے کہ کون آدمی کتنا زیادہ لکھا ہے اور اسے پرائز دیں گے انشاءاللہ. تو آپ کلاس میں بیٹھ کر غور سے سنیں گے اور اسے آپ اپنے پیپر میں درج کریں گے. آپ ٹرانسلیشن کیجیے یا پھر ٹرانسلیٹریشن کیجیے، یا پھر آپ تمل میں لکھیے، اردو میں لکھیے جی، یا پھر آپ اپنے زبان سے ایسوس رائے بیٹا کی سب جائز لکھیے. بس آپ اس کے اندر کیا ہے، آپ کو کچھ نہ کچھ لکھنا ہے، جو بھی آپ ہم سناتے ہیں آپ کو اسے آپ لکھیے. تو آپ ادھر جو ہے میرے دوستو سبجیکٹ پڑھنے کے لیے آئے ہیں. کیا پڑھنے کے لیے آئے ہیں؟ سبجیکٹ پڑھنے کے لیے. کوئی ہفتے کا بیان نہیں، یا پھر جو ہے سنڈے کا بیان، اسٹریٹ میٹنگ نہیں، جمعے کا خطبہ نہیں جس میں بیٹھ کے سوتے ہیں جی، وہ نہیں ہے. یہ جو ہے باقاعدہ ایک سبجیکٹ ہے جس میں ہم آپ کو بعض باتیں سمجھائیں گے جسے آپ سمجھنا ہے. نہیں سمجھ میں آئے تو کیا کریں، فوراً پوچھیں. میں بول رہا ہوں، مجھے روکا کے پوچھ سکتے آپ. نہیں سمجھ آئی بات، فوراً پوچھ لیں. یہ سمجھ میں نہیں آیا بات، انشاءاللہ ہم اس کی تفصیل سنائیں گے. لیکن بیانات میں ایسا نہیں ہوتا، مولوی صاحب کو روکو تو غصہ آ جانا. یہ بیانات میں نہیں روکنا، مولوی صاحب بولتے رہیں گے آپ سننا ہے بس. لیکن یہاں پر آپ روک سکتے ہیں، کھلی چھوٹ ہے. روک کے یہ بات آپ جو کہہ رہے ہیں سمجھ میں نہیں آئی تو انشاءاللہ ہم آپ کو سمجھائیں گے باذن اللہ، اور اللہ تعالیٰ آپ اچھائی کا ارادہ کرے تو آپ کو بات سمجھ میں آ جائے گی. ایک چیز. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ ادھر سبجیکٹ پڑھ رہے ہیں، یہ سبجیکٹ کا نام کیا ہے؟ کیا نام ہے سبجیکٹ کا؟ سائنس آف قرآن. جیسے انجینئرنگ میں سبجیکٹ پڑھاتے ہیں، نہیں کالجز میں سبجیکٹ پڑھاتے ہیں، آپ کیا اسٹینڈرڈ 11th میں کیا کیا سبجیکٹ ہیں بولو؟ انگلش، میتھس، فزکس، کیمسٹری، ہاں یہ سب کیا ہے؟ سبجیکٹس ہیں. یہ سب کیا، فزکس آپ اٹھائیں گے تو اس میں کیا پڑھیں گے؟ فزکس کے تعلق سے. میتھس اٹھائے، میتھس کے تعلق سے پڑھیں گے. ویسے اہل علم میں علماء نے ہماری اس شریعت کے بھی سبجیکٹس بنائے ہیں. کیا بنایا ہے؟ سبجیکٹس بنائے ہیں. علم اسے کہتے ہیں، علم علوم ہے. سب سے مشہور اور اہمیت والے اسلام میں کیا کیا سبجیکٹس ہیں؟ سب سے پہلے قرآن کی تفسیر، سب سے پہلے قرآن کی تفسیر، اس کے بعد حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد فقہ، اس کے بعد سیرت، اس کے بعد تاریخ، اس کے بعد عربی گرامر. یہ سب کیا ہیں؟ سبجیکٹس ہیں جس میں آدمی کو معلومات حاصل کرنا چاہیے. اگر کوئی آدمی شریعت کا عالم بننا چاہتا ہے تو اسے یہ سبجیکٹ سب پڑھنا چاہیے، اس میں اسے مہارت حاصل کرنی، تب جا کے وہ عالم بنے گا. تو آپ جو ہے ان سبجیکٹ میں سے ایک سبجیکٹ کا ایک سبجیکٹ پڑھ رہے ہیں آپ جی. قرآن ایک ایسا سبجیکٹ ہے، اس کے اندر کئی سبجیکٹس ہیں. ایک ہے تفسیر، تفسیر میں کئی قسمیں ہیں جی. آپ جو چیز سننے کے لیے آئے ہیں یہ کیا ہے؟ قرآن کے متعلق معلومات.
قرآن کے اندر نہیں جائیں گے, قرآن کے باہر سے قرآن کیا ہے جانیں گے. یہ کورس میں کیا کریں گے آپ, قرآن کے باہر سے یہ قرآن کے تعلق سے معلومات جمع کریں گے. تفسیر میں کیا کریں گے آپ, کتاب کھول کر اندر جائیں گے, آیتیں اٹھا کر پڑھیں گے, آیتوں کو سمجھیں گے. یہ ہے تفسیر, یہ انشاءاللہ ہم بعد میں پڑھیں گے. لیکن یہ 20 دن کے کورس میں جو آپ چیزیں سیکھنے والے ہیں وہ کیا ہے, یہ کتاب کے متعلق باہر سے, یہ کتاب کیا ہے, یہ کتاب کو کیسے سمجھنا چاہیے, یہ کتاب کو کیسے سمجھنا چاہیے, یہ کتاب کی تاریخ کیا ہے, یہ کتاب کی خوبی کیا ہے, یہ کتاب اور تورات میں کیا فرق, یہ کتاب اور بائبل میں کیا فرق, یہ کتاب اور ویدا میں کیا فرق, یہ کتاب کی خوبی کیا ہے, کیوں ساری دنیا اس کتاب کو بہت بڑی اہمیت والی کتاب مانتے ہیں, ساری دنیا والے اس کتاب کو سب سے معتبر مانتے ہیں. صرف مسلمان نہیں ہیں, غیر مسلمان بھی مانتے ہیں. آج بھی آپ اٹھا کر دیکھیں گے یو ایس اے کی یونیورسٹیز, یو کے کے بڑے بڑے یونیورسٹیز, جاپان چائنا کے بڑے بڑے یونیورسٹیز, وہاں کے یونیورسٹیز میں ایک شعبہ ہوتا ہے جسے ریلیجیس شعبہ کہتے ہیں, جس کے اندر مختلف دینوں کو پڑھا جاتا ہے, مختلف مذہبوں کو پڑھا جاتا ہے, اور اس میں آپ ضرور بھی ضرور ایک ایسا ڈپارٹمنٹ دیکھیں گے جو ڈپارٹمنٹ صرف قرآن کے لیے خالص ہے. ہر یونیورسٹی میں, بڑے بڑے یونیورسٹی میں, آکسفورڈ لے لیجیے آپ, کیمبرج لے لیجیے آپ, ہارورڈ لے لیجیے آپ, جی وہ میسچیوسٹ لے لیجیے آپ, جاپان, جہاں بھی جائیں گے ہر یونیورسٹی کے اندر ایک ایسا ڈپارٹمنٹ ان لوگوں نے بنا رکھا ہے جس میں کیا ہے, صرف قرآن پر تحقیق کرتے ہیں, قرآن پر ریسرچ کرتے ہیں. حالانکہ یونیورسٹیز والے کون ہیں, کافر ہیں, عیسائی, یہودی ہیں. اب وہاں پر ڈپارٹمنٹ میں پڑھانے والے بھی کیسے لوگ ہیں, یہودی ہیں, قرآن کی تعلیم دینے والے عیسائی ہیں. آخر وہ لوگ اس کتاب کو کیوں پڑھتے ہیں, کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو معلوم ہے کہ یہ کتاب غیر معمولی ہے, ایک کتاب ایسی چیز, ایسے چیزوں کی مستحق ہے کہ اسے لوگوں کے اندر اس تعلق سے معلومات دیں. ہاں یہ الگ بات ہے کہ ان لوگوں میں سے بعض لوگ اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دیتا ہے تو مسلمان ہوتے ہیں, اور بعض لوگ مسلمان نہیں ہوتے, لیکن کتاب کی اہمیت تو ہے اس جگہ. اس کے اندر ایسے ایسے باتیں ہیں جس کے جو کیا ہے لوگوں کو حیرت میں ڈال دیتی ہیں, اس کے اندر ایسی ایسی باتیں ہیں جو لوگوں کو اب تک ان لوگوں نے نہیں سنا ہے. خاص طور پر اگر کوئی بہت بڑا فلاسفر ہے یا پھر بہت بڑا سائنسدان ہے, جو کون سے بھی مذہب سے اس کا تعلق ہو, جب اٹھا کر قرآن پڑھتا ہے تو اسے چند باتیں حقیقت کی معلوم ہوتی ہیں, بڑے تعجب سے پڑھتا ہے, بڑے تعجب سے پڑھتا ہے. کیوں؟ کیونکہ کتاب کی اہمیت اتنی ہے. تو یہ کتاب غیر معمولی کتاب ہے میرے دوستوں, یہ کتاب کے اندر کوئی بات بھی جھوٹی نہیں ہے, سب باتیں سچ ہیں, سب باتیں حق ہیں. لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ تنزیل من حکیم حمید. یہ ایسی کتاب ہے اس کے اندر باطل کا شائبہ نہیں ہے, باطل کی بو نہیں ہے, جو بھی اس کے اندر ہے یہ سب کچھ حق ہے, اور اس کے اندر باطل آ ہی نہیں سکتا, اس کے اندر غلط باتیں آ ہی نہیں سکتے. اے پیک دے دو بھائی, نو احد, سب کے ہاتھ میں پیڈز دے دو. اس کے اندر باطل آ ہی نہیں سکتا, جو بھی بات ہے اس کے اندر بالکل حق ہیں, صحیح ہیں. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری اپنے پاس لے رکھی ہے. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, ہم نے ہی اس کتاب کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. تو اس کے اندر کسی بھی اعتبار سے باطل آ ہی نہیں سکتا, ہو ہی نہیں سکتا. اسی لیے آپ دیکھیں گے 1500 سال ہو گئے ہیں, اب تک اس کے اندر کیا ہے, کسی بھی قسم کی باطل چیز نہیں آئی, اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کی ہے. تو یہ جو قرآن ہے میرے دوستوں, اس کے متعلق آپ پڑھنے والے ہیں کہ اس کی ہسٹری کیا ہے, اسے کیسے حفاظت کی گئی, یہ کتاب کی شکل میں کیسے آئی. آپ دنیا کی کوئی کتاب اٹھا کر پڑھیں گے تو کیا ہوگا, وہ کتاب لکھنے کا طریقہ الگ ہوگا. سب سے پہلے لکھنے والا کہے گا کہ میں نے اس کتاب کو اس وجہ سے لکھا ہے, اور اس کے بعد اس کتاب کو جو ہے وہ چیپٹر وائز الگ کرے گا, چھوٹی باتوں سے شروع کرے گا اور بڑی باتوں میں ختم کرے گا. ہر کتاب کا یہی اسٹینڈرڈ ہے, لیکن یہ کتاب الگ ہے. اسے اٹھا کر پڑھیں گے تو بالکل اس کا اپروچ الگ ہے, اس کے اندر کی زبان الگ ہے. تو یہ کتاب کے متعلق آپ پڑھنے والے ہیں, یہ کتاب کیا ہے, اس کے متعلق معلومات آپ جمع کرنے کے لیے اس کورس میں آئے ہیں. یہی کورس ہے جس کے لیے آپ آئے ہیں. تو جو بھی آپ کو ہم بتائیں گے آپ اس پیپر میں لکھتے جائیے, ٹھیک ہے, تاکہ جو ہے بات آپ کے ذہن میں رہیں.
اچھا سائنس کا مطلب کیا ہے؟ سائنس آف قرآن. سائنس کا مطلب کیا ہے؟ سائنس کا مطلب یہاں پر نالج ہے. سائنس کا مطلب یہاں پر کیا ہے؟ نالج ہے. سائنس کا ایک مطلب کیا ہے؟ نالج ہے. کیا مطلب نالج کا؟ علم. کیا مطلب علم کا؟ علم کا مطلب کیا ہے؟ کسی بھی چیز کو جیسے وہ ہے ویسے اسے معلوم کرنا. علم کا مطلب کیا ہے؟ پیڈ نہیں دیے. کیسے لکھیں گے؟ کچھ دیے کچھ تو سب سے پہلے ہم جو چیز دیکھ رہے ہیں وہ یہ ہے سائنس, علم. علم کسے کہتے ہیں؟ علم کسے کہتے ہیں؟ جو چیز جیسی ہے ویسے اسے معلوم کریں. کیا مطلب؟ یہ ہے موبائل. یہ ہے موبائل. یہ جیسی ہے ویسے آپ دیکھ کر اسے پہچان لیے. اسے دیکھ کر اسے مائک بولے آپ, یہ موبائل ہے. اسے آپ دیکھ کر مائک ہے بولیں گے تو یہ کیا ہے؟ کیا ہے؟ جہل. یہ ہے موبائل. اس کے تعلق سے آپ کو معلوم ہے موبائل. آپ اسے دیکھ کر موبائل سمجھ گئے, لیکن بعض لوگوں نے اسے کیا سمجھا؟ مائک سمجھا. اسے دیکھ کے بھائی مائک ہوگا, کوئی گاؤں والا سے لے کے مائک سمجھ گیا ہو. اب وہ جو چیز سمجھا ہو کیا ہے؟ کیا ہے؟ جہل, اگنورنس. بات سمجھ میں آئی؟ جو چیز ویسی ہے جیسی ہے ویسے سمجھنا, اسے کہتے ہیں علم. تھوڑا بھی بدل کے سمجھ لیے وہ کیا ہے؟ جہل. یہ ہے علم کا ڈیفینیشن. یہ ہے سائنس. جیسی چیز ہو ویسے اسے پہچانے. امریکہ کیا ہے؟ امریکہ کیا ہے بھائی؟ ویجیٹیبل کا نام کیا؟ فروٹ. کار کا نام؟ امریکہ کیا ہے؟ ایک کنٹری ہے, کانٹیننٹ, ایک بستی ہے. تو آپ امریکہ کے متعلق سے جو کانٹیننٹ کا تصور, جو کانٹیننٹ آپ نے ذہن میں رکھے ہیں, یہ ہے علم. اگر کوئی آدمی اسے امریکہ کے معلوم نہیں ہے, امریکہ کو فروٹ سمجھ گیا, امریکہ بولتے ہی اسے جو ہے ایپل جیسے فروٹ ذہن میں آ گیا. اب اس کے ذہن میں جو فروٹ آیا ہے, ایپل آیا ہے, یہ کیا ہے اس کا ذہن؟ جاہل ہے. یہی کیا ہے؟ جہل ہے. آبرا کا ڈابرا کیا ہے؟ آبرا کا ڈابرا کیا ہے؟ کون معلوم, کسے معلوم ہے یہ ورڈ کا مطلب؟ کسے معلوم ہے؟ کون بتائیں گے؟ سننے مزاق کرے جتا ہے نہیں, یہ انگلش ورڈ ہے. میجک کو کہتے ہیں. اب میجک آپ کو معلوم ہوگا. اس سے پہلے آبرا کا ڈابرا کیا تھا آپ کو؟ آبرا کا ڈابرا کے تعلق سے آپ کیا تھے؟ جہل میں تھے. لیکن جب آپ کہا گیا کہ بھائی یہ میجک ایک الگ ورڈ ہے, تو آپ کو کیا معلوم ہو گیا؟ اچھا آبرا کا ڈابرا مطلب جو ہے میجک ہے. سائنس آف قرآن کے کورس میں پہلے دن کیسے ہم آبرا کا ڈابرا یہ میجک بول کے معلوم ہوا. یہ مثال اس وجہ سے دیا میں, آپ کو یہ چیز اس سے پہلے معلوم نہیں تھی تو وہ چیز آپ کے لیے نہیں تھی, تو آپ اس چیز کے متعلق کیا تھے؟ جہل میں تھے. یہ چیز میجک ہے بول کے معلوم ہوا. لیکن ایک آدمی کو غلط سمجھا دیے, کیا بول دیے اسے؟ آبرا کا ڈابرا بولے تو کیا بول دیے اسے؟ اسے موبائل بول دیے, موبائل کی نئی کمپنی بول دیے. اب اسے جو میسج دیا گیا وہ کیا ہے؟ اسے جو معلوم ہے کیا ہے؟ جہل. تو علم کا مطلب کیا ہے؟ نالج کا مطلب کیا ہے؟ جیسی جو چیز ہے ویسے اسے معلوم کریں. معلوم ہو گیا اب نالج کا مطلب؟ کلیئر؟ کوئی ڈاؤٹ؟ ڈاؤٹ ہے تو پوچھ لیں. یہی نالج, اسی کو کہتے ہیں نالج.
اس کا اپوزٹ کیا ہے؟ اگنورنس، جہل. اس کا اپوزٹ کیا ہے؟ اگنورنس ہے، جہل. اچھا، اب اگنورنس میں کئی طریقے ہیں، اگنورنس میں کئی طریقے ہیں. ایک ہے غلط سمجھنا بات کو، بات ہے غلط سمجھ گئے، بات معلوم ہی نہیں ہے. جیسے آبرا کا ڈابرا بولا ہوا شروع میں، کسی کو نہیں معلوم تھا، یہ بھی جہل ہے نا. وہ چیز کیا ہے اس کے تعلق سے معلوم ہی نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ جہل. ایک ہے غلط سمجھنا، یہ بھی جہل ہے. جہل دو قسم کے ہیں، ایک معلوم ہی نہیں، بلینک ہے آپ بالکل، یہ کیا ہے؟ جہل. ایک ہے جہل، معلوم ہے آپ کو لیکن غلط سلط معلوم ہے، آپ اس چیز کو غلط سلط سمجھ گئے. آبرا کا ڈبرا کو کیا سمجھ گئے؟ موبائل سمجھ گئے. نہیں، وہ بھی جہل ہے نا، وہ بھی جہل ہے. یہ کسی بات کو کچھ بھی نہیں معلوم ہونا اس کے تعلق سے، وہ بھی جہل ہے. معلوم ہے لیکن غلط معلوم ہے، وہ بھی جہل ہے. اس میں دو میں سے کون سا ڈینجر مختار، کون سا ڈینجر بہت؟ ہاں، دوسرا والا. ماشاءاللہ، دوسرا والا ڈینجر بول کے جاننا علم ہے جی. دوسرا والا ڈینجر ہے کیا ہے؟ بات کو غلط سمجھنا. ایک آدمی کو معلوم ہی نہیں تھا، کوئی حرج نہیں، ماں کے پیٹ سے نکلتے ہیں ہم، کیسے نکلتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں معلوم، بلینک بلینک پیپر کی طرح. اس کے بعد لوگ اس میں ایڈ کرتے ہیں. تو یہ جو پہلے والا جہل ہے، یعنی بلینک ہو کے اس کے بعد معلومات حاصل کرنا، کچھ بھی نہیں معلوم، آپ کا ذہن خالی ہونا، اس جہل کو کہتے ہیں جہل بسیط. اسے کیا کہتے ہیں؟ جہل بسیط. کچھ بھی نہیں معلوم، بلینک ہے. مونٹی نیکرو کیا ہے؟ یہ مونٹی نیکرو کیا ہے کون بتائیں گے؟ آپ کا ذہن بلینک ہے. نہیں، میں بولوں گا کہ بھائی یوروپ میں کنٹری ہے، یوروپ کے اندر ایک کنٹری، اس کا نام کیا ہے؟ مونٹی نیکرو. آپ بلینک ہے، یہ کیا ہے؟ جہل بسیط. اب آپ کو معلوم ہو گیا مونٹی نیکرو کنٹری ہے. اچھا، یوگوسلاویا کہاں ہے؟ کنٹری ہے، کہاں ہے؟ یہ آپ کے پاس جہل بسیط ہے، یہ جہل مرکب ہے، یوگوسلاویا معلوم. لیکن آپ کیا سمجھے؟ آپ یوگوسلاویا یوروپ میں کنٹری ہے بول رہے ہیں آپ. میں کہتا ہوں کہ نہیں، یہ کنٹری اب کنٹری نہیں ہے، وہ کنٹری پھوٹ کے مونٹی نیکرو نکلا ہے، وہ کنٹری نہیں ہے. اب آپ کا جاننا کہ یوگوسلاویا یوروپ میں کنٹری ہے، یہ جہل مرکب معلوم ہے، کنٹری ہے بول کے لیکن غلط معلوم ہے. تو یہ دوسرا والا جہل کیا ہے؟ جہل مرکب. پہلا والا جہل جہل بسیط، دوسرا والا جہل مرکب. تو علم کیا ہے؟ کسی بھی چیز کو جیسے وہ ہو ویسے ماننا، اس کی حقیقت ریالٹی کو جاننا، یہ ہے علم. اس کا اپوزٹ کیا ہے؟ جہل. اب جہل کیا ہے؟ نہیں جاننا، بلینک ہونا. یہ پہلے قسم کا جہل ہے، جہل بسیط. ایک دوسرا جہل ہے جو کیا ہے؟ بات کو غلط سمجھنا، یہ جہل مرکب. اور ڈینجر کون سا؟ جہل مرکب. جہل مرکب کیا ہے؟ ڈینجر ہے. غلط سمجھ لے کہ یہی علم سمجھنا، بات غلط سمجھ لیے، بولنا کہ یہی شریعت ہے، غیر اللہ کو پکار کے ان کے سامنے سجدہ کرنا یہ شریعت ہے، سمجھے ہیں؟ علم ہے لیکن کیا ہے؟ جہل مرکب، غلط سمجھے ہیں، سمجھے آپ؟ تو یہ دوسرا والا ڈینجر ہے. اس کے لیے کیا ہے؟ آدمی کو سب سے پہلے بلینک کر کے پھر اسے علم دینا چاہیے. تو یہ ہے میرے دوستو علم، اور یہ ہے جہل. تو سائنس کا مطلب نالج، اور نالج میں آپ نے اتنے باتیں سنی، سمجھے آپ؟ اس کے بعد ہے قرآن. لکھ رہے نہیں آپ؟ لکھ رہے نہیں؟ لکھیے غور سے. قرآن، ہم پہلے سوال میں ہیں، بات ہماری پہلے سوال میں چل رہی ہے.
دوسرا ہے قرآن. قرآن کا مطلب کیا؟ بار بار پڑھی جانے والی کتاب. یہ بار بار سن کے ہم بار بار تھک گئے ہیں. بار بار پڑھی جانے والی کتاب. قرآن کا مطلب کیا ہے؟ قرآن کا مطلب ہے پڑھنا. قرآن کا مطلب کیا ہے؟ پڑھنا. یہ کیا ہے؟ اس کا لنگوسٹیکل میننگ ہے, لغوی مطلب. لغوی مطلب کیا مطلب لغوی مطلب کا؟ لنگوسٹیکل میننگ کیا ہے؟ کیا مطلب نماز؟ کیا مطلب اس کا؟ ہاں ہاں, نماز کا مطلب دعا. لیکن ہم کیا سمجھتے ہیں نماز سنتے ہی؟ پانچ وقت کی نماز جس میں آپ کھڑتے ہیں, پھر رکوع کرتے ہیں, اس کے بعد سجدہ کرتے ہیں, سانس پھیرتے ہیں, یہ ہم سوچتے ہیں. یہ جو دوسرا آپ سوچے یہ کیا ہے؟ اس کا ٹیکنیکل مطلب ہے, شرعی مطلب ہے. تو کسی بھی لفظ کے اسلام میں دو قسم کے معنی ہیں. ایک اس کا لنگوسٹیکل میننگ, ایک اس کا کیا ہے؟ لنگوسٹیکل میننگ, یعنی لینگویج میں اس کا مطلب کیا ہے, زبان میں اسے کیا کہتے ہیں. ایک دوسرا مطلب شریعت نے اسے کیا مطلب دیا. حج ہے, حج کا مطلب کیا؟ حج ہے بھائی, حج کا مطلب کیا ہے؟ حج کا مطلب لنگوسٹیکلی لغوی اعتبار سے عربی زبان میں محنت کرنا. محنت کرنے کو کہتے ہیں حج. لیکن ہم کیا ہے, محنت کرنا سوچتے نہیں. حج بولے تو کیا سوچتے؟ احرام باندھ لے کے مکہ جانا, اس کے بعد مینا جانا, عرفہ جانا, مزدلفہ جانا, یہ کام سب حج سمجھتے ہیں ہم. تو پہلا جو آپ سمجھے تھے وہ کیا ہے؟ لنگوسٹیکل میننگ, لینگویج میں اس کا مطلب. دوسرا اسلام نے اسے ایک مطلب دیا ہے, اسلام نے اسے ایک مطلب دیا ہے. تو ہر لفظ کے اسلام میں, ہماری شریعت میں دو مطلب ہیں, ایک اس کا عربی زبان میں مطلب, دوسرا اس کا شریعت میں مطلب. شریعت میں, ہماری شریعت میں اس کا مطلب. بس سمجھ میں آئی؟ نہیں سمجھ میں آئی؟ اور مزید ایکسپلین ضرور. ٹھیک ہے, تو قرآن جو ہے اس کا لنگوسٹیکل میننگ ڈکشنری کھول کے آپ دیکھیں گے تو آپ کو اس میں کہا جائے گا پڑھنا. لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعہ وقرآنہ ثم ان علینا بیانہ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ قرآن کو حفظ کرنے کی جلدی میں اپنے ہونٹوں کو تیزی سے مت ہلاؤ. ہم آپ پر اس کو پڑھیں گے, ہماری ذمہ داری ہے کہ آپ پر پڑھیں. انا علینا قرآن, ہم پر یہ چیز واجب ہے کہ ہم آپ پر پڑھیں. اسے لفظ کا کیا استعمال ہوا ہے؟ قرآن. ثم ان علینا بیانہ, ہاں اس کے بعد ہم اسے آپ کو سمجھائیں گے. تو ادھر پڑھنے کے لیے کیا لفظ استعمال ہوا؟ قرآن. تو قرآن کا بیسک مطلب کیا ہے؟ لنگوسٹیکل مطلب کیا ہے؟ پڑھنا. لنگوسٹیکل مطلب کیا ہے میرے دوستو؟ پڑھنا. شریعت نے اسے کیا مطلب دیا ہے؟ ہماری شریعت میں اس کا مطلب کیا ہے؟ ایک ڈیفینیشن ہے. کیا ڈیفینیشن؟ کلام اللہ, القرآن هو کلام اللہ المنزل على محمد رسول اللہ المتعبد بتلاوته. تین چیزیں. یہ قرآن اللہ کا کلام ہے, اسپیچ آف اللہ. یہ قرآن کیا ہے؟ اللہ کا کلام ہے. ان کو پیپر دو بھائی. پیپر نہیں ہے آپ کے پاس؟ پین نہیں ہے؟ کالج پڑھتے گئے آپ؟ کون سی کالج؟ کالج پڑھ کے ہو گیا, پڑھنے کے باوجود بھی عادت نہیں گئی جی. کالج کی عادت کیا ہے کہ آپ کالج گئے تو پین نہیں لے کے جانا جی. پڑھنے کے بعد جو ہے وہ عادت چھوڑ دینی چاہیے, پین لے کر آنا چاہیے جی. ٹھیک ہے, تو قرآن کیا ہے؟ اللہ کا کلام ہے. پہلا نقطہ. پین دو بھائی ان کو, دے دیے. قرآن کا مطلب کیا ہے؟ ایک کون سا مطلب ہے؟
پتہ کون سا مطلب ہے یہ؟ لکھتا رہیے. ہاں بولو بھائی, تم نہ پوچھ تو تم نہ پوچھو تو آس پاس کے لوگ بول رہی, تم نہ پوچھو تمہیں بولو بھائی, بولو کیا مطلب ہے؟ شریعت کا مطلب, شریعت کا مطلب شعیب, اس کا ڈکشنری کا مطلب کیا ہے قرآن کا؟ ریڈ, پڑھنا, ٹو ریڈ. شریعت میں اس کا مطلب کیا ہے؟ تین پوائنٹس ہیں اس کے. پہلا پوائنٹ کیا ہے؟ اللہ کا کلام, سپیچ آف اللہ. اللہ کا کلام کیا مطلب؟ اللہ کا کلام, اللہ نے اسے کہا ہے, اسے بولا ہے, اللہ نے اسے بولا ہے. یہ کیا ہے؟ سب سے پہلا نقطہ. تو اس سے کون سی چیز نکل گئی جسے اللہ نے نہیں کہا؟ جسے اللہ نے نہیں کہا وہ چیز کیا ہے؟ قرآن نہیں ہے. جسے اللہ نے کہا وہ کیا ہے؟ قرآن. بات سمجھ میں آئی؟ کون سی چیز اللہ نہیں کہا ہے؟ قرآن کے علاوہ سب کیا ہے؟ اللہ نے نہیں کہا ہے. جو چیز اللہ نے نہیں کہی وہ قرآن نہیں ہے, جسے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے وہ قرآن ہے. اللہ تعالیٰ نے جو نہیں کہا ہے وہ, اس کے علاوہ قرآن کے علاوہ جتنے بھی چیزیں ہیں وہ سب کیا ہیں؟ جسے اللہ تعالیٰ نے نہیں کہا ہے, جیسے حدیث, سیرت, تاریخ, انگلش لینگویج, عربی کے علاوہ جتنے بھی لینگویج جسے اللہ تعالیٰ نے نہیں کہا ہے وہ سب کیا ہیں؟ قرآن نہیں ہے. قرآن کا پہلا نقطہ کیا ہے؟ جسے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے, اللہ تعالیٰ نے جسے بولا ہے, جو اللہ تعالیٰ کا سپیچ ہے, اللہ تعالیٰ کی بات ہے, اللہ ہی کی بات. لیکن آپ کا نام کیا؟ ولید. ولید نے کہا قرآن نہیں ہوگا. تو جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے وہ ہے میرے دوستو قرآن. اسے کون سی چیزیں باہر نکل گئی جو قرآن نہیں ہے؟ وہ سب باہر چلی گئی. اسے کون سی چیز سب سے پہلے نکل گئی جو قرآن نہیں ہے؟ اس میں سے سب سے پہلے کون سی نکلی؟ دوسرے آسمانی کتابیں جس میں انسان کے باتیں داخل ہو گئی. تورات اللہ کا کلام ہے. اب نہیں ہے, موسیٰ علیہ السلام پر جب نازل ہوئی اللہ کلام ہے. لیکن اب اللہ کلام ہے کیوں؟ کیونکہ اس میں انسان کی بات داخل ہو گئی, خلط ملط ہو گئی, معلوم نہیں کون سا انسان کا ہے کون سا اللہ کا ہے. جو چیز مکس ہو گئی, کرپٹ ہو گئی, وہ اللہ کی بات نہیں ہو سکتی. کرپشن نہیں رہنا. انجیل ہے, یہ عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی, لیکن اس میں بھی کیا ہے؟ کرپشن ہے. تو قرآن نہیں ہے, وہ اللہ کا کلام نہیں ہے, باہر چلے گا. زبور ہے, دوسرے کتابیں ہیں جس میں جو اللہ کے کلام کے ساتھ دوسرا کلام مکس ہو گیا, تب اسے اللہ کا کلام نہیں کہیں گے آپ. نہیں اس میں ہو سکتا ہے تو کون سا ہو سکتا ہے نہیں معلوم, اسی لیے وہ اللہ کی کتاب میں اللہ کی بات نہیں ہے تو قرآن نہیں ہے, اللہ کا کلام نہیں ہے. تو جو چیز آج تک محفوظ ہے, اللہ کی بات جیسے نازل ہوئی ویسے محفوظ ہے, اور کون سی کتاب ہے؟ وہ قرآن, جو ہمارے پاس ہے, جیسے نازل ہوئی ویسے ہی ہے. تو ساری دنیا میں ایک ہی کتاب ہے جسے آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ اللہ کی بات, ورڈس آف گاڈ, سپیچ آف اللہ. کون سی ہے؟ قرآن. تو یہ پہلا نقطہ ہے. یہ نقطے میں پورے آسمانی کتابیں نکل گئی, پوری آسمانی کتابیں نکل گئی, حدیث نکل گیا, اور حدیث قدسی نکل گیا. ابھی انشاءاللہ آپ سنیں گے حدیث, حدیث کی قدسی کیا ہے, سمجھے آپ. تو قرآن کیا ہے؟ پہلا نقطہ اللہ کی بات. دوسرا نقطہ ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی, جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کے ذریعے سے نازل ہوئی, جو بات محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی. القرآن سپیچ آف گاڈ, سپیچ آف اللہ ریویلڈ
to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. یہ دوسرا نقطہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی. نازل ہونا شرط ہے, نازل ہونا شرط ہے. انشاءاللہ بعد میں سنیں گے کہ کیسے نازل ہوئی, اس کی تفصیل کیا ہے, انشاءاللہ بعد میں سنیں گے. اب صرف ہم کیا قرآن کیا ہے وہ جان رہے ہیں, قرآن کیا ہے وہ سن رہے ہیں. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اللہ کی بات نازل ہوئی, نازل ہونا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونا وہی کے ذریعے سے جو جبرائیل لے کر آئے, وہی کی کتنے اقسام ہیں انشاءاللہ کل دیکھیں گے ہم, وہی کیا ہے اس کے تعلق سے ہم کل دیکھیں گے. تو دوسرا نقطہ کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونا, وہ ہے قرآن. تیسرا نقطہ ہے جس کا پڑھنا عبادت ہے, المتعبد بتلاوتہ, اس کا پڑھنا ثواب ہے, پڑھیں گے ثواب ہے, پڑھیں گے زبان سے الفاظ ادا کریں گے ثواب ہے. زبان سے الفاظ ادا کریں گے ثواب ہے. الف لام میم بولے, الف کے لیے دس نے کیا, لام کے لیے دس نے کیا, میم کے لیے دس نے کیا, پڑھنا ثواب ہے. تو یہ تین نقطے ہیں قرآن کی تعریف میں, قرآن کے ڈیفینیشن. یہی قرآن ہے جو کیا ہے, اللہ کی بات ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی, اور اس کے بعد اس کا پڑھنا ثواب ہے, اس کا پڑھنا ثواب ہے. اسے اچھی طریقے سے لکھ کر اچھی طرح ذہن میں رکھیے, آگے آئیں گے باتیں. اچھا, قرآن کے چند نام, کیا کیا نام ہے قرآن کے؟ اچھا, نام کس لیے ضرورت, نیمس آف قرآن کی ضرورت ادھر کیا ہے, کس لیے ہے؟ حسن, صحیح بات بتایا, کسی بھی چیز کو پہچاننا ہے تو اس کے نام جاننا ضروری ہے. ایک آدمی کا ڈیفینیشن جو ہے, آئیڈینٹیفیکیشن کب پورا ہوگا, جب نام پوچھیں گے. آدمی گورا ہے, اونچا ہے, موٹا ہے, تو دیکھ لیا آپ ان کا نام کیا ہے, جب تک نام معلوم نہیں ہوگا ان کا آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہوگا. آدمی مشہور ہو جائے تو نام زیادہ ہوتے ان کے, نہیں فلاں آدمی مشہور ہو جائے نام زیادہ ہو جاتے, سامنے ایک دو میٹر نام, پیچھے ایک دو میٹر, یہ بڑے بڑے نام ہوتے, مشہور ہو گئے, جتنے مشہور ہیں اتنے نام زیادہ, نہیں ایک ایک لوگ ایک ایک انداز سے ان کو بلاتے, انسان میں خود ہے یہ. تو اسی لیے جو چیز زیادہ مشہور ہو جاتی اس کے نام زیادہ ہوتے. سب سے زیادہ مشہور کون ہے؟ ہاں اللہ. اسی لیے اللہ کتنے نام ہے؟ 99 نام ہے. جو آدمی سب سے زیادہ مشہور ہو جاتا, سب سے زیادہ استعمال میں ہے, سب سے زیادہ لوگ اسے پہچانتے ہیں, سب سے زیادہ اکوئنٹائنڈ ہے, اس کے نام زیادہ ہوتے ہیں. جی اسپیشلی عربی زبان میں یہ ان کے پاس رواج ہے کہ جو چیز مشہور ہو جائے اسے کئی نام دیتے ہیں, ہر علاقے والے ہر گلی نکڑ میں اس کے ایک ایک نام ہوتے ہیں, مشہور ہو جائے تو چیز, سمجھے آپ. اسی لیے دیکھیے آپ مکے کے کئی نام ہیں, مکہ ہم جانتے ہیں, ایک ہے مکہ, ایک ہے البلد الامین, ایک ہے البلد, جی ایک ام القرا, قرا, ایسا مکے کے نام ہے کیونکہ مشہور بستی تھی ان لوگوں کے پاس, عربوں کے پاس, تو کئی نام دے دیے. اس کے بعد مدینہ مشہور ہوا تو اسے کئی نام دے دیے, اب طیبۃ الطیبہ, طابہ, طیب, یثرب, المدینہ, المدینہ نبویہ, کئی نام ہیں. تو عربوں کے پاس خوبی ہے کہ جو چیز مشہور ہو جاتی کئی نام دیتے اسے. تو قرآن کے جو ہے کئی نام ہیں کیونکہ مشہور ہو گیا, تو اس کے کئی, اور قرآن کے اندر خود اس کے کئی نام ہیں, اللہ تعالیٰ نے اسے کئی ناموں سے یاد کیا ہے. ایک سب سے بڑا نام کیا ہے؟ القرآن. اس کے بعد دوسرا نام کیا ہے؟ الذکر. ذکر, ذکر کیا ہے؟ ذکر, ذکر, ہاں. تیسرا ہے الکتاب. انا انزلنا الیک الکتاب, کتاب. چوتھا ہے تنزیل, تنزیل من حکیم حمید, تنزیل نام ہے قرآن کا, ایک نام کیا ہے؟ تنزیل ہے. کتنے نام ہو گئے؟ چار ہو گئے. اور کون سے نام ہیں قرآن کے؟ الفرقان. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا. الفرقان. اور کیا نام ہے قرآن کے؟
ہاں صبح المساء نہیں, وہ سورہ فاتحہ کے لیے خاص. اور کیا نام ہے, اے چند نام ہے, اب بیان نور تبیان یہ سب کیا ہے, قرآن کے صفات ہیں. قرآن سے اس کا ایٹریبیوٹ کیا ہے کہ اس کے اندر بیان ہے, اس کے اندر ایکسپلینیشن ہے, اس کے اندر کیا ہے, ایکسپلینیشن ہے. کتاب کھول کر پڑھیں گے آپ کے پورے مسائل اس کے اندر ایکسپلین کیے گئے ہیں, تو اسے بیان کہا جاتا ہے, اسے نور بھی کہا جاتا ہے. یہ ایٹریبیوٹ ہے, نیم نہیں. نور کیا ہے کہ اس کتاب کے اندر آپ کی زندگی میں جو اندھیریاں چھا گئی ہیں یہ کتاب نور لے کر آتی ہے, اسے ایک ایٹریبیوٹ ہے. اور اس کے بعد اور اس کے کیا ایٹریبیوٹس ہیں, ہدا ہدایت, اس کے بعد قرآن سے شفا کہا ہے, شفا وننزل من القرآن ما هو شفا ورحمہ, رحمت اس کا اس کے ایٹریبیوٹ ہے, اس کے اندر شفا ہے, اس کے اندر رحمت ہے, یہ سب قرآن کے ایٹریبیوٹس ہیں. جی اچھا, سوال نمبر چار, قرآن کیا ہے آپ نے جان لیا, قرآن کیا چیز ہے آپ نے جان لیا, اور قرآن کے بارے میں آپ سنتے رہیں گے لیکن مختصر اس کی جو ہے تعریف, اس کا ڈیفینیشن آپ کے سامنے آ گیا. کیا ہے, کیا ہے, سب سے پہلا اللہ کا کلام ہے, اللہ کی بات ہے. اللہ کی بات ہے ہم جب کہیں گے تو جو اللہ تعالیٰ کی بات نہیں ہے سب نکل گئی, یہ تو ہم نے سن لیا. اس میں سے سب سے پہلے ہے حدیث قدسی, جو کیا ہے قرآن نہیں ہے, جو کیا ہے قرآن نہیں ہے. اس کے بعد نمبر دو میں ہے حدیث, نمبر دو میں ہے حدیث. اس کے علاوہ دوسرے کئی چیزیں جس سے ہم کو کوئی تعلق نہیں ہے. ہم کیا ہے جو شریعت سیکھنے بیٹھے ہیں, شریعت کے تعلق سے جانتے ہیں, تو ہمارے احاطے میں قرآن یعنی اللہ کی بات حدیث ہو سکتی ہے یا پھر حدیث قدسی ہو سکتی ہے, لیکن یہ ہمارے شریعت سے اس کا تعلق ہے لیکن اللہ کی بات نہیں ہے, اللہ کی یہ بات نہیں ہے, تو یہ کیا ہے قرآن نہیں ہے. تو قرآن جب ہم یہ کہیں گے کہ اللہ کی بات ہے تو حدیث قدسی اور حدیث باہر نکل جاتے ہیں, حدیث قدسی اور حدیث باہر نکل جاتے ہیں. اور حدیث قدسی کیا ہے, ہاں حدیث قدسی کیا ہے, آپ سنیں حدیث قدسی. حدیث کی کیٹیگری میں ایک کیٹیگری ہے جسے کہتے ہیں حدیث قدسی, اسے کہتے ہیں حدیث قدسی. حدیث قدسی میں ہوتا یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہیں گے کہ اللہ نے ایسے کہا ہے, حدیث میں خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے کہا ہے. جیسے حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ نے کہا کہ میں نے انی حرمت الظلم علی نفسی فلا تظالموا, اے لوگو میں نے اپنے اوپر ظلم کو حرام قرار دیا, میں نے اپنے اوپر اپنے آپ پر کسی کو ظلم کرنا اپنے اوپر حرام قرار لیا, میں کسی پر ظلم نہیں کروں گا, تم بھی آپس میں ظلم مت کر لو. یہ کیا ہے حدیث قدسی, مسلم کی روایت ہے, اسے حدیث قدسی کہتے ہیں. کیوں, کیونکہ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایسے کہہ رہا ہے. یہ ہے حدیث قدسی. اچھا حدیث کیا ہے, حدیث کیا ہے, جو بھی بات, جو بھی بات صحیح سند کے ساتھ یا پھر جو بھی کام یا پھر کوئی کسی بھی قسم کا اقرار جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کا ریلیشن پیدا کرے, منسوب کر دے, یہ حدیث ہے. حدیث کا مطلب کیا ہے, بات, جو بھی بات یا پھر کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کا ریلیشن کرنا, اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ریلیٹ کر کر کہنا. میں کہتا ہوں مثال کے طور پر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جھوٹ مت بولو, یہ کیا ہے حدیث ہے.
میں بولا کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جھوٹ مت بولو. یہ کیا ہے؟ حدیث نہیں ہے. حدیث ہے نہیں ہے. کیوں؟ کہ اس کا ریلیشن کہاں پر نہیں ختم ہوا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم نہیں ہوا. تو اگر آپ کوئی بات یا پھر کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کا ریلیشن پیدا کر دیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اسے منسوب کر دیں, وہ کیا چیز ہے؟ حدیث ہے. آج کل ہمارے معاشرے میں لوگوں کے پاس اہتمام ہی نہیں ہے, جو بھی وہ بول دیتے, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بول کے ہی نہیں بول کے انہوں اپنے طرف سے چنواتے. جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولے ہیں آخری زمانے میں سنا جو ہے لوہا بات کریں گا. جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولے ہیں اپنے طرف سے کیا کچھ نہ کچھ بول دیتے ہیں. کیوں یہ کہتے ہیں؟ کہ ان کو اس کی اہمیت نہیں معلوم. کیونکہ جب آپ کون سی بھی بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کریں گے, ریلیٹ کریں گے, وہ حدیث بن جاتی ہے. حدیث بن جائے تو آپ کو حوالہ دینا ہے, آپ کو ریفرنس دینا ہے. ہر بات جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر دی گئی ہے صحیح حدیث ہو نہیں سکتی, جھوٹی بھی ہو سکتی ہے. جھوٹ کہنے والا یہ بھی کہہ سکتا ہے کہ جیسے جھوٹی حدیث میں آیا ہے کہ لوگوں بینگن زیادہ کھاؤ, بینگن کھانے سے آپ کا عقل پختہ ہوتا ہے. جھوٹی حدیث ہے. ایک حدیث جھوٹی حدیث ہے. کیا ہے؟ کہ بینگن مت کھاؤ, بینگن کھاؤ, بینگن کھانے سے آپ کا دماغ پختہ ہوتا ہے. ایک جھوٹی حدیث ہے, کتابوں میں موجود ہے. یہ حدیث ہے. ہاں حدیث ہے, کیونکہ ریلیشن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے. لیکن جھوٹی ہے الگ بات ہے, جھوٹی حدیث ہے, ہم نہیں قبولیں گے. لیکن جب کہنے والا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کا ریلیشن کر دے تو حدیث ہے وہ. کیونکہ جو بھی چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ریلیشن کر دے وہ حدیث ہے. آدمی کی احتیاط کرنا ہے, آدمی کو اسے غور کرنا ہے, کہنے سے پہلے سوچنا ہے, کہنے سے پہلے اس کے تعلق سے معلومات حاصل کرنا ہے. احتیاط کرنے کے بعد کہیں کہ بھائی یہ حدیث ہے. چپکے ہمارے گھر میں نانی بولے, نانا بولے, بڑے بوڑھے آدمی بولے, بول کے اپنے طرف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولے بول کے ڈالنا نہیں, نہیں حدیث میں نہیں چلتا ہے. یہ احتیاط کریں آدمی, بغیر علم کے اس میں بات نہیں کریں. کیوں؟ کیونکہ جو بھی آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ریلیشن کریں گے وہ حدیث بن جاتی ہے. نہیں بس سمجھ میں آئی, جو بھی چیز یا پھر کام آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ریلیٹ کیے وہ حدیث ہے. آپ بولے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج کیے, یہ کیا ہے؟ حدیث ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیرس گئے, حدیث ہے. حدیث ہے لیکن جھوٹی ہے. کیوں؟ ریلیشن پتا ہوگا نہیں. ڈیفینیشن کیا ہے حدیث کا؟ کہ آپ کسی بھی چیز کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کا ریلیشن پیدا کر, حدیث ہے. یہ احتیاط کرے آدمی. جو آدمی جانتے بوجھتے جھوٹ بولے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے, ایسا آدمی جہنم میں رہے گا. من کذب علی متعمدا فلیتبوا مقعده من النار, حدیث میں آیا. کیا ہے؟ اگر کوئی آدمی مجھ پر کوئی بہتان باندھے, ایسے آدمی کو چاہیے کہ جہنم میں رہنے کے لیے تیاری کر لے. بڑی خطرناک وعید ہے. تو اسی لیے آدمی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کچھ کہے, ریلیٹ کرے, تو اس کے تعلق سے معلومات ہو, علم ہو, تو اس کے بعد اس کا ریلیشن کرے. سمجھے آپ؟ تو جو بھی چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ریلیٹ کر دے وہ چیز حدیث ہو جاتی ہے. یا پھر وہ قول ہو, بولے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کہا, یا پھر آپ نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا, یا پھر آپ نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ کام کیا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا اقرار کیا, یہ بھی حدیث ہے. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں گھوڑ پھوڑ کھائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ کر خاموش رہ گئے, یہ کیا ہے؟ حدیث ہے. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ کر خاموش رہ گئے, حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی چیز پوچھی گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اقرار کر لیا, وہ بھی حدیث ہے. تو حدیث کے تین قسم ہیں. یہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کوئی قول منسوب کرنا, کوئی بات ریلیٹ کرنا, یا پھر کوئی کام ریلیٹ کرنا, یا پھر کوئی ایونٹ ریلیٹ کر کے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اقرار کیا ہو, سب حدیث ہے. سمجھے آپ؟ تو اس لیے آدمی کو احتیاط کرنا چاہیے حدیث نقل کرتے وقت.
حدیث پر بات کرتے وقت آدمی کو احتیاط کرنا چاہیے, سو مرتبہ غور کرنا چاہیے, سب سے پہلے اس کے تعلق سے معلومات حاصل کرنا چاہیے. جی ایسے ہی جو بھی آئے منہ میں بکنا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے, تو یہ ہے میرے دوستو حدیث. حدیث کا ڈیفینیشن کیا ہے جو آپ نے سنا, بات کام یا پھر اقرار, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کا ریلیشن پیدا کر دیا گیا ہو, کہنے والا یہ کہا ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کہا, ایسا کیا, ایسا اقرار کیا, وہ حدیث بن جاتی ہے. وہ چیز کیا بن جاتی ہے؟ حدیث بن جاتی ہے. یہ ہے حدیث میرے دوست. حدیث میں عام طور پر آپ دیکھیں گے کہ صحابی یہ کہیں گے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے کہتے ہوئے سنا, سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, یا پھر یہ کہیں گے رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے کرتے ہوئے دیکھا, یا پھر صحابی یہ کہیں گے کہ فعل فی حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حاضر ہوتے وقت یہ کام کیا گیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث نقل کون کریں گے؟ صحابی کریں گے, نہیں صحابی کریں گے. اچھا بخاری مسلم یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ ہاں کیا کہا, کیسے کنریکشن کریں گے؟ انہوں ان کے پاس کیا ریکارڈ تھا کہ ڈال کے ریشن کر دے. بخاری کیا کریں گے؟ اب بخاری میں ایک حدیث ہے, اس میں یہ ہے کہ صحابی نے ایسا کہا. اب بخاری کب پیدا ہوئے؟ صحابی کے 200 سال بعد پیدا ہوئے. انہوں کیسا بول سکتے کہ بھائی صحابی ایسا کرے بول کے؟ ہاں ہاں بخاری ویسا نہیں بولیں گے, ہمیں سمجھ لیں گے تو بخاری صاحب بول دے بھائی. بخاری اللہ کا نہیں بولیں گے, بخاری کیا بولیں گے؟ بولے تو میں نے میرے استاد سے سنا, جن کا نام اسحاق بن راہ ہوئے, اسحاق بن راہ ان کے استاد سے سنا, ان کا نام جو ہے علی المدنی, علی المدنی ان کے استاد سے سنا, جن کا نام تھا ابراہیم العمش, ابراہیم عمش ان کے استاد سے سنا, جن کا نام تھا انس بن مالک, انس بن مالک نبی سنا. اب ہمیں اتنا سب پڑھ نہیں سکتے, اس لیے کیا ہے آپ کی کتابوں میں کاٹ کے صحابی سے کاٹ دیتے, سنت کاٹ کے اتنا پڑھو بس میں, اتنا پڑھو سمجھے تو بہت کافی ہے بول کے کاٹ دیتے. ورنہ آپ اصل بخاری اٹھا کے دیکھیں گے تو حدیث کے سامنے سند ہوگی. بخاری کہیں گے کہ میں نے میرے استاد سے سنا, میرے استاد ان سے سنے, وہ ان سے سنے, وہ ان سے ان صحابی سنے, صحابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنے. ایسے ہی حدیث ہوگی, یہی حدیث ہے, ہر حدیث ایسے ہی ہوتی ہے. لیکن لوگوں کی آسانی کے لیے کیا کر کہیں چھاپتے ہیں, بخاری سے پورا کنیکشن کاٹ کے صرف صحابی کا بولتے ہیں عام یوسیج میں آنے کے لیے, ورنہ ایسے نہیں ہوتی حدیث. حدیث انشاءاللہ ہم اس کورس کے بعد حدیث پر ایک کورس چلائیں گے جس میں بتائیں گے کہ حدیث کیسے ہوتی ہے. لیکن مختصر طور پر اتنا سمجھ لیجئے کہ جو بھی بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طرف سے اس کا ریلیشن ہو وہ کیا ہے؟ حدیث ہے. تو حدیث میں عام طور پر کیا ہوگا, حدیث اٹھا کر دیکھیں گے, کتاب کھول کر دیکھیں گے تو بات صحابی پر ختم ہوگی اور صحابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نقل کریں گے. ایک حدیث آ کے تابعین پر ختم ہوئی, تابعی یہ کہہ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کہا, کیا ہے؟ حدیث قبول نہیں کریں گے, حدیث ضعیف. کیوں؟ صحابی مس ہیں, سمجھے آپ. تو اس لیے جو ہے جو بھی بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوخ کرے حدیث کی کتابوں میں کیسے ہوگا؟ صحابی نے ایسا کہا بول کے ہوگا. یہ ہے حدیث, جنرل حدیث. لیکن حدیث قدسی میں کیسا ہوگا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روایت کریں گے اللہ سے. جیسے عام حدیث میں کون روایت کرتے ہیں؟ صحابی روایت کرتے ہیں. حدیث قدسی میں کیا ہوگا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روایت کریں گے. کس سے؟ اللہ سے. راوی کون ہے حدیث قدسی کے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کون روایت کریں گے؟ صحابی روایت کریں گے. لیکن حدیث قدسی میں راوی نبی صلی اللہ علیہ وسلم, خالی حدیث میں, جنرل حدیث میں راوی کون؟ صحابی. قرآن میں کون راوی؟ قرآن میں کون راوی؟ قرآن کو راوی کی ضرورت نہیں, قرآن کو راوی کی ضرورت نہیں. راوی کی ضرورت کسے ہے؟ حدیث کو ہے. قرآن کو راوی کی ضرورت نہیں. کیوں؟ کیوں؟ اس میں ڈاؤٹ نہیں,
حدیث میں ڈاؤٹ ہے تو ہم چیک کرتے کون بولے بھائی جی تمہیں بولے نہیں کون بولے بولو حدیث میں اس زمانے میں کیا تھا قرآن میں نہیں سب کو حفظ ہے قرآن میں کوئی چینج نہیں کر سکتا اسی لیے قرآن میں راوی کی ضرورت نہیں ہے سب کو یاد ہے کوئی چینجز نہیں لیکن حدیث میں اس زمانے میں لوگ کیا کہے من گڑھ قصے بولتے تھے جو بھی آیا بزنس ویک ہے بزنس کا نام لے کے حدیث بول دیتے تاکہ بزنس اچھی چلے بریانی نہیں چلتی ہے بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بریانی کھاؤ بولے وہ ایک بورڈ ڈال دیتے اس کے بعد لوگ خوب کھاتے جی اس لیے ایسے لوگ پیدا ہو گئے تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کے غلط سلط کہتے تھے اور بعض لوگ نادان بھی پیدا ہو گئے کیا نادان اچھا بولے رہیں گے نہیں اتنا بولے وہ بولیں گی نہیں وہ بھی بول رہے اتنا بولے وہ بھی بولے رہیں گے وہ بھی بولے رہیں گے بھائی ایسے نادان قسم کے لوگ بھی پیدا ہو گئے تو اس وقت علماء کیا بولے نہیں نہیں یہ ایسے کام کریں گے تو حدیث کی حفاظت نہیں ہوگی تو جو بھی حدیث بولتا چیک کر دے منیر بولے نہیں بول رہے حدیث سے میں بولو تمہیں کہاں سنے کون جی بولا تم نے انہیں بولتے ان کا نام ان کے پاس آپ چیک کر دے تم نے کون جی بولا انہیں بولتے ہوں ان کے پاس سے سنا اس طریقے سے جن سے باتیں سنی گئی سب کو حفاظت کر لیتے کیوں چیک کریں گے انہوں صحیح کیا منیر بولے نا انہوں صحیح ان کے استاد عبد القادر بولے نا انہوں کیسے آدمی انہوں بزنس مین کے مرشیل امام کے نہیں ان واقعی اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے کے یہ سب چیک کرتے جائیں گے اس میں کون سی بھی صحیح نہیں ہے حدیث بھائی نہیں لیں گے اسی لیے روایت کی ضرورت راوی کی ضرورت پڑتی ہے مطلب میں آئی کیوں راوی کی ضرورت ہے چیک کرنے کے لیے سند چیک کرنے کے لیے یہ بات صحیح ہے نہیں ہے چیک کرنے کے لیے راوی کی ضرورت ہے راوی کو دیکھیں گے آپ اچھا آدمی ہے صحیح آدمی ہے جی بھولتا نہیں ہے اچھا ذہن ہے وہ کریکٹ صحیح ہے اس کے اوپر کے آدمی کو چیک کرو چیک کرتے ہوئے جائیں گے سب صحیح ہے تو حدیث صحیح ہے انشاءاللہ لیکن قرآن کی اس کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ قرآن ایسے ہی محفوظ ہے اسے راوی کی اس کی ضرورت نہیں ہے کوئی قرآن کا نام لے کے گھڑ نہیں سکتا کیوں کیونکہ سب کو قرآن حفظ ہے آج کے جیسا نہیں ہم نے بڑی مشکل سے آخری کے پارے کے ایک چار صورتیں اچھی طریقے سے یاد ہوگی لیکن کبھی پڑھانے کھڑا دے اس میں بھی غلطیاں ہوگی جی یہ ہماری حالت ہے اس زمانے میں ایسا نہیں تھا اس زمانے میں ہر گھر میں حفاظ تھے ہر گھر میں بچہ قرآن رکھتا تھا تو قرآن میں کوئی گھڑ نہیں سکتا چانس ہی نہیں اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ایک آدمی بغداد آیا ایک یہودی بغداد آیا وہ کہتا ہے کہ میں بغداد آنے سے پہلے بعض یورپین کنٹریز گیا وہاں جا کے میں کیا کیا بائبل لے کے مارکیٹ میں گیا جا کر بولا کہ لوگوں یہ بائبل ہے تو لوگ مجھ سے بائبل خرید دیے حالانکہ بائبل میں اپنی کئی باتیں ایڈ کیا اس کے بعد یہودیوں کے علاقے میں گیا وہاں جا کر میں تورات بیچا اس میں کئی چیزیں میں اپنے طرف سے ایڈ کیا ماشاءاللہ اچھا سیلس ہوا جی جو بھی لکھا سیلس کر کے پیسے کما لیا لیکن بغداد آ کے مارکیٹ میں قرآن بیچا جس میں کئی چیزیں ایڈ کیا بیچ رہا تھا کئی لوگ مجھے خوب مارے کیونکہ اس میں ایڈ نہیں کر سکتے بچے کو معلوم ہے کہ اس میں کیا ہو جائے گا کوئی ہے ایک ہفتہ چینج تو معلوم ہو جائے گا جی اب جیسے ہم سورہ فاتحہ سب کو یاد ہے سورہ فاتحہ اب میں سورہ فاتحہ بولوں کہ الحمدللہ رب العالمون اب کیا میں نے قرآن ایسا نہیں ہے آپ جو پڑھ رہی ہوں قرآن نہیں ہے ہمارے پاس جو قرآن ہے اس میں عالمون نہیں ہے عالمین ہے مار کر بولیں گے آپ چیک کرنے کی ضرورت ہے نہیں گھر میں جا کر قرآن دیکھ لے گا تم بھائی سورہ فاتحہ میں عالمون ہے کیا ہاں اس میں دوسرا پرنٹنگ ہے اس میں عالمون ہے کیا نہیں آپ کو یقینی طور پر معلوم ہے کہ عالمین ہی ہے اس میں چینج ہو نہیں سکتا تو اس طریقے سے قرآن یقینی تھا لوگوں کے پاس اس لیے اس کی راوی کی ضرورت نہیں پڑی لیکن حدیث کا مسئلہ ویسا نہیں تھا حدیث میں جھوٹ بھی آ جاتے تھے اس میں جو ہے لوگ دھوکہ بھی دیتے تھے نادانی سے کئی چیزیں بھی ایڈ کر دیتے تھے لا علمی کی وجہ سے کئی چیزیں اس میں اضافت کر دیتے تھے تو اسی لیے اہل علم نے روات کا ایک سلسلہ قائم کیا اور اس کا ایک الگ علم پیدا کیا جس کے ذریعے سے علم کو جو ہے چھانچتے ہیں حدیث کو چھانچتے ہیں اور اس کے بعد صحیح حکم لگاتے ہیں تو قرآن کو روایت کی ضرورت نہیں ہے تو قرآن کیا ہے آپ نے جان لیا حدیث قدسی کیا ہے حدیث ہے لیکن اس میں راوی کون ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے حدیث کیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کا ریلیشن ہوگا اور راوی کون ہیں گے صحابی ہوں گے یہ قرآن یہ حدیث قدسی اور یہ حدیث کیا فرق ہے قرآن حدیث میں اور قرآن حدیث قدسی میں کیا فرق ہے لکھ لیجئے سب سے پہلا فرق وقت ہو گیا کل دیکھیں گے انشاءاللہ کل دیکھیں گے ابھی دیکھیں گے
کتنے وقت ہو گئے انشاءاللہ کل دیکھیں گے, کل انشاءاللہ ہم یہ آخری سوال کو فل کریں گے انشاءاللہ. علم کیا ہے؟ آپ کا نام؟ کلیم اللہ. علم کیا ہے کلیم اللہ؟ لیٹ آئے, لیٹ آئے, لیٹ نہیں آنا کل سے, ہاں لیٹ اللہ کے لیے نہیں آیا. الیاس بھائی بولیے, علم کیا ہے؟ کیا مطلب ہے اس کا؟ شعیب جیسے چیز جاننا ویسے چیز جانا, مطلب کیا ہے سمجھ میں نہیں آ مجھے. ہاں جو جیسی چیز اس کی ریالٹی ہے ویسا جاننا, یہ علم. اس کا اپوزٹ کیا ہے؟ آپ کا نام کیا ہے؟ یعقوب. اس کا اپوزٹ کیا ہے بولیے؟ جہالت, جہل. اس کے کتنے قسم ہیں جی؟ کتنے قسم ہیں؟ تین. بہت زیادہ سمجھ گیا. آپ بولو وسیم کتنے قسم ہیں اس کے, کیا ہیں؟ جہل امراض, جہلے جہلے بسیط پہلے, اس کے بعد جہلے مرکب. جہلے بسیط, جہلے مرکب. اچھی طریقے سمجھ لیجیے, یہ بہت مصیبت کی چیز ہے, اسے سمجھنا بہت ضروری ہے. کیا ہے؟ جہلے بسیط. سب بولیے جہلے بسیط, جہلے مرکب. جہلے بسیط کیا ہے؟ کون بتائیں گے؟ ابھی بتاؤ تمہارا نام کیا ہے؟ سمیت مجیب. ہاں احسن. اس کے بارے میں جان دیں, یہ کیا ہے جہلے بسیط, یہ ڈینجر نہیں ہے. دوسرا قسم جہل مرکب, وہ ڈینجر ہے. پرویز اس کی مثال بولو جہل مرکب کی. بگاڑا کھانے کو بریانی سمجھنا, جی بگاڑا کھانے کو بریانی سمجھ کے کھانا, یہ کیا ہے؟ یہ جہل مرکب. جی تو یہ ہے جہل بسیط, یہ ہے جہل مرکب. اچھا اس کے بعد قرآن کیا ہے؟ تین نقطے ہیں, اللہ کی بات, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہو, اور اس کے بعد اس کا پڑھنا ثواب ہے, اس کا پڑھنا ثواب ہے. حدیث قدسی کیا ہے؟ حدیث ہے لیکن اس میں راوی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے. حدیث کیا ہے؟ جو بھی چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کا ریلیشن ہو جائے وہ حدیث ہے, اور اس میں راوی کون ہوں گے؟ صحابی ہوں گے. یہی آج جو ہم سنیں انشاءاللہ, باقی جو ہے کل کے مجلس لے کے رکھتے ہیں. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہ وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. کوئی سوال ہے تو کریں ضرور, سوال ہے تو ضرور. انیس احسن سوال یہ کر رہے ہیں کہ حدیث قدسی آپ بولے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے راوی ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسا کہا. اگر اللہ تعالیٰ کہتا ہے تو ڈائریکٹ قرآن میں رہنا تھا, اس کے لیے الگ کہ کیٹیگری کیا ضرورت. حدیث قدسی تقریباً 150 سے زیادہ ہے, حدیث قدسی 150 سے زیادہ ہے, اسے ڈائریکٹ قرآن میں لانا تھا, کیوں ڈائریکٹ قرآن میں نہیں لائے؟ اسے کیوں حدیث قدسی کہتے ہیں؟ سوال سمجھ میں آیا؟ سوال کیا کر رہے ہیں؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اگر حدیث قدسی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم راوی ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایسا کہا ہے تو اسے ڈائریکٹ قرآن میں لے کر آنا تھا, اللہ تعالیٰ کہتا ہے تو قرآن ہمارے پاس اس میں لا لینا تھا, اسے الگ حدیث قدسی بول کے الگ ڈیفرینشیٹ کرنے کی کیا ضرورت. تو یہ اس کا جواب جو ہے وہی ہم میں آپ کو دینے والا تھا جو کل کے لیے ملتوی کر دیا, یہی ڈیفرنسیشن میں وہی سننے والا ہے آپ, لیکن آپ سوال کر دیں تو جواب سن لیجیے. مختصر طور پر یہ ہے کہ حدیث قدسی جو ہے اسے اور قرآن میں فرق ہے, اس میں اور قرآن میں فرق ہے. قرآن نازل ہوتا ہے اسی لیے میں نے نازل پر زور دیا, قرآن نازل ہوتا ہے جبرائیل لے کر آتے ہیں وحی کے ذریعے سے, حدیث قدسی ایسا نہیں ہوتا. حدیث قدسی جو ہے نازل نہیں ہوتا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس کا علم آتا ہے لیکن کیا ہے قرآن جیسا نہیں, ٹھیک ہے. اور حدیث قدسی میں آپ کو جو ہے پڑھنے سے الفاظ ادا کرنے سے ثواب نہیں ملے گا, قرآن الفاظ ادا کرنے سے ثواب ملے گا. بس سمجھ میں آئی؟ قرآن کا الفاظ ادا کرنا ثواب ہے, حدیث قدسی میں ثواب اس نہیں, ثواب اس نہیں, ثواب ہے لیکن اس کے الفاظ میں ثواب نہیں ہے. حدیث قدسی پڑھیں گے تو ثواب ہے انشاءاللہ جی, لیکن اس کا لفظ پڑھے آپ, انی حرم تو ظلم انا انی کے تین چار پانچ لفظ ہیں, کیا ہر لفظ کے لیے پتہ ثواب ملے گا؟ نہیں.
حج قدسی کے لیے خوبی نہیں, قرآن کے لیے ہے. یہی انی میں قرآن میں پڑھا صاحب کتنے صاحب 50, حدیث قدسی پڑھا نہیں. کیوں؟ یہ قرآن نہیں ہے, یہ حدیث قدسی ہے. حدیث قدسی ضعیف ہو سکتا ہے, حدیث قدسی ضعیف ہو سکتا ہے, اس کی روایت ضعیف ہو سکتی ہے, لیکن قرآن میں ضعیف نہیں ہو. یہ چند نقطے ہیں, انشاءاللہ کل اس کی تفصیل ہم سنیں گے انشاءاللہ. اور کوئی سوال؟ سوال کرنے مولوی صاحب سوال کرو تو کیا بول دیں گی؟ ڈر دکھتا جی, یہ یہاں پر نہیں رہنا, یہ کلاس ہے. ہر آدمی جو بھی چیز سمجھ نہیں آئی کھل کر پوچھیں. دیکھیے ایک وحی ہے جو قرآن بول کے نازل ہوتی تھی, ایک وحی ہے جو قرآن بول کے نازل ہوتی, ایک وحی ہے جو کیا ہے قرآن بول کے نازل نہیں ہوتی تھی. سمجھے آپ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی کہتے ہوں کیا ہے وہی ہے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی بولتے ہیں وہ وحی کے روشنی میں کہتے ہیں. قرآن کے بعد آیتیں نازل ہوتی, اللہ تعالیٰ کے حکم ہوتا کہ یہ قرآن ہے اسے قرآن میں درج کرو. بعض چیزیں نازل ہوتی جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معلوم ہو جاتا کہ قرآن نہیں ہے, یہ مجھے تعلیم دیا جا رہا ہے, مجھے بتایا جا رہا ہے. جیسے ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جبرائیل علیہ السلام آئے مکے میں, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں تھے, آ کر ایک دن نمازیں پڑھ کر دکھائیں اور ہر نماز کو پہلے وقت میں پڑھا, دوسرے دن آئے ہر نماز کو آخری وقت میں پڑھا, اور اس کے بعد بولے کہ تیری امت کے نماز کے اوقات یہ دو وقتوں کے درمیان ہے. قرآن میں کہا ہے, جبریل آئے سکھائے, اگر یہ وہی ہوتا تو قرآن میں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خود معلوم ہو جاتا تھا کہ یہ قرآن ہے, اسے قرآن میں درج کرنا چاہیے. اسی لیے نازل ہوتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے, کاتبین وحی کو بلاتے, بولتے کہ اسے درج کرو, یہ آیت کو یہ آیت کے بعد رکھو, یہ سورت کو یہ سورت کے بعد رکھو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتا دیتے, تو کاتبین وحی اسے لکھ لیتے تھے. سمجھے آپ؟ لیکن احادیث کے لیے ایسا نہیں ہوتا, احادیث کے لیے ایسا نہیں ہوتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے کہتے ہیں, اور لوگوں کہتے ہیں کہ یہ کیا ہے قرآن نہیں ہے, یہ حدیث ہے. سمجھے آپ؟ یہی فرق ہے دونوں میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خود معلوم ہوتا ہے کہ یہ وحی ہے, قرآن میں درج ہونا چاہیے, یہ وحی ہے قرآن میں درج نہیں ہوگا. یہ اس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معلوم ہوتا تھا. جی اور کوئی سوال کیے؟ اللہ عالم. اور کوئی سوال کیے تھے آپ؟ ادھر کچھ سوال ہوا تھا. قرآن میں جو وہی حدیث میں بتائے, ہاں دیکھیے حدیث جو ہے یہ قرآن کی تفسیر ہے, قرآن کی تفسیر ہے. قرآن کے جو بھی آیتیں ہیں جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پریکٹیکلی کر کر دکھائے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی وہ قرآن نہیں ہے. قرآن کے لیے ایکسپلینیشن ہے, قرآن ہے تو اس کے لیے ایکسپلینیشن ہے. کون سی چیز؟ سنت. لیکن سنت قرآن نہیں ہو سکتی. سمجھے آپ؟ سنت قرآن نہیں ہے, لیکن سنت قرآن کی تفسیر ہے. قرآن میں ایک آیت آئی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر عمل کر کر دکھا دیے. قرآن میں نماز پڑھنے کا حکم ہے, نماز کیسے پڑھیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ کر دکھا دیے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی پڑھے جو بھی کہے وہ قرآن نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ نے شروع سے اس کتاب کی اس طریقے سے حفاظت کر دی ہے. سمجھے آپ؟ یہ قرآن کی خوبی ہے. اگر آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی کہے جو بھی کر کر دکھائے اسے جمع کر کے قرآن سمجھ لے تو قرآن والیوم اس میں ہوگا. قرآن جو ہے 100 والیوم میں ہوگا. کون یاد کریں گے اسے؟ لوگ کہیں گے کہ بھائی اس پر ہم عمل نہیں کر سکتے, لوگ عمل نہیں کریں گے, قرآن کو چھوڑ دیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے مختصر اہم میسج کو قرآن کا نام دیا اور اسے ایسے حفاظت کر دیا گیا. سمجھے آپ؟ تو اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کہتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کرتے تھے, صحابہ کو معلوم تھا کہ یہ قرآن نہیں ہے, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, حدیث ہے. صحابہ کو معلوم ہوتا تھا کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پر نماز میں پڑھتے تھے. کیا کرتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم؟ قرآن نازل ہو فوراً نماز میں پڑھتے تھے اسے, اور پیچھے کے لوگ سن کے حفظ کر لیتے. تو نماز قرآن کے لیے کیا ہے؟
آپ صلی اللہ علیہ وسلم شروع سے ایک الگ پلیٹ فارم رکھ دیے, ایک الگ طرز, ایک الگ میتھڈ جس کے ذریعے سے صحابہ کو معلوم ہو جاتا تھا کہ یہ قرآن ہے یہ قرآن نہیں ہے. اللہ علم. اور تفصیل ہے, اور ہو سکتا ہے آپ کو ڈاؤٹ ہو, کل کے مجلس میں اور کلیئر ہو جائے گا. آخری جو سوال ہے, فورتھ سوال جو ہے, کوشچن جو ہے, اس کی ہم تفصیل کریں گے, تشریح کریں گے, تو اور باتیں کلیئر ہو جائیں گی. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.